अब जनाब हम पाकिस्तानी अवाम को मिलने वाले एक रिलीफ के हवाले से बात करते हैं कि जिस पर हर कोई अश कर रहा है। जी जी वो वही वाला रिलीफ। जी जी वही वाला रिलीफ कि 5 रुपए कीमतों में कमी कर दी गई है। और खैर ये आप देख लें कि हातिम ताई की कब्र को एक बार फिर से लात रसीद करने की कोशिश की गई है और अब ये है कि 67 रुपए कीमत बढ़ाई गई थी। कैन यू इमेजिन सदफ कि 1 रुपया बढ़ता था तो उससे क्या हशर होता था, लेकिन 67 रुपए बढ़ाते हैं तो उन्हें एक कानून पर जूं तक नहीं रेंगती। नई कीमत जी अब 272 रुपए से कम होकर 267 हो गई है, जबकि डीजल की कीमत 280 रुपए फी लीटर बरकरार है। मिट्टी के तेल की कीमत में 15 रुपए फी लीटर और लाइट डीजल ऑयल की कीमत में भी कमी हुई है। और ये वाला जो ऐलान था ना अशफाक, 5 रुपए कमी वाला, ये वजीर खजाना ने आकर किया, लेकिन इससे पहले जो कीमत बढ़ाई गई थी वो बस नोटिफिकेशन हमारे सामने आ गया था। बहरहाल साथ और मुझे अभी भी डर लग रहा है। क्या? मुझे डर लग रहा है कि ये जो कमी की है ना, तो इसके नतीजे में हमें पता नहीं और क्या क्या भुगतना होगा। यानी कि कोई बड़ा अटैक, कहीं बिजली की मद में कहीं 2 पॉइंट बढ़ा देंगे और जीएसटी बढ़ा देंगे, ये बहुत कुछ ऐसा हो सकता है। अभी आप तैयार रहें। ज़्यादा 5 रुपए पे आपने सोचा होगा कि चलो कुछ तो बेहतरी होगी, लेकिन 5 रुपए फिर भी मतलब आवाम कह रही है 5 रुपए। खैर जनाब, मुल्क के माशी बहरान के हवाले से बात करें, वो संगीन हो रहा है और उसके खतरात किस तरह हमारे सामने आ रहे हैं। वो ये कि मूडीज़ ने जो रेटिंग है, ये रेटिंग एजेंसी है, फिर गिरा दी है और ज़र मुबादला में कमी बताई है कि वो बड़ा मसला है, आपका गंभीर मसला है। पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट रिस्क पर है और ये हमें मूडीज़ की रेटिंग की वजह से बताया जा रहा है। मूडीज़ रिपोर्ट में पहली बार पाकिस्तान में कमज़ोर गवर्नेंस का इशारा किया गया है कि उसकी वजह से माशी मसाइल बढ़ रहे हैं और इधर रुपए के मुकाबले में हम देख रहे हैं कि डॉलर की कदर बढ़ती ही चली जा रही है। इसाक डार ने कहा था मैं आऊँगा, 1-2 महीने का टाइम उन्होंने गालिबन दिया था कि ये 200 पर आ जाएगा। जनाब वो 200 पर नहीं आया, वो तो आगे बढ़ता ही जा रहा है। रुपए की कदर जो है वो गिरती जा रही है। इसाक डार साहब के आने के बाद बहुत से फवायद हुए। आप ये देखें, आप कह रही हैं कि कोई चीज़ नहीं बढ़ी, इन्फ्लेशन बढ़ी, ठीक है, पहले 22-23% तक गई, अब ये है कि 30s क्रॉस करेगी। फिर उसके बाद आप ये देख लीजिएगा कि मालियाती खसारा बढ़ा। अच्छा, हमारी जो इंपोर्ट्स जो हैं और एक्सपोर्ट्स तो वो तो दोनों कम हुई, क्योंकि जाहिर है कि इंपोर्ट्स के लिए आपने एलसीज वो भी बढ़ गया ना जब आप बढ़ा देते हैं। हाँ, नहीं बढ़ाई ना, जब आप अपनी इंटरेस्ट रेट बढ़ा देते हैं तो वो बस ये है कि काफ़ी सारे जो है वो मसाइल हैं, हमारा इजाफा हो गया और हम लोग आगे भी काफ़ी चीज़ें बढ़ने की तवक्को है और खदशात हैं। तो मुजम्मिल असलम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ज़रा बात लेते हैं कि भाई ये हो क्या रहा है। तो मुजम्मिल साहब, वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। ये ज़रा बताएं कि ये जो 5 रुपए का एक बहुत बड़ा रिलीफ देकर हातिम ताई की कब्र पर लात मारने की कोशिश की है इसाक डार साहब ने, पहले इस पे आपकी गुजारिशात में सुनना चाहूँगा। देखें जी, इसाक डार साहब जो है इस वक्त एक कश्मकश में फंस चुके हुए और जो कल जो 5 रुपए इन्होंने पेट्रोल की कीमत कम की है, वो बेसिकली कम होनी थी 2 वजूहात की वजह से। एक ये कि जो आलमी मार्केट में जो 15 दिन पहले की जो कीमत थी और जो अब है उसमें फर्क आया, और दूसरा ये कि जो 15 दिन पहले रुपए की कदर, जो रुपए की वैल्यू थी वो 278 रुपए थी, वो कम होकर 260 हो गई है। तो उसका जो इम्पैक्ट था वो ज्यादा होना चाहिए था, लेकिन इतना ज्यादा इसलिए नहीं आया कि जो पिछले दिनों में जो कीमतें थी, इसाक डार साहब उसको जब बढ़ने नहीं दे रहे थे तो बहुत सारा एक्सचेंज लॉस था पेट्रोल की कीमत में। वो इन्होंने इस दफा वो एक्सचेंज लॉस को एडजस्ट किया कीमत में, यानी कि ज्यादा कम होनी चाहिए थी कीमत, लेकिन उतनी कम नहीं कर सकी। लेकिन अभी देखें, मैं आप लोगों की कॉल आई है ना, तो मैं अभी खबरें पढ़ रहा हूँ। अच्छा। तो हुकूमत ने जो है अखबारों को एक खबर दी है, और हेडलाइन जो है बड़ी दोनों की, ये गवर्नमेंट अनहैप्पी एंड IMF शिफ्ट्स गोल पोस्ट, ये डॉन की भी हेडलाइन है। अच्छा। ये जो है ट्रिब्यून की भी हेडलाइन है। और अगर आप इस स्टोरी को पढ़ें तो इसमें इसाक डार साहब शिकायत कर रहे हैं कि IMF रोजाना गोल पोस्ट चेंज कर रहा है, रोजाना हमसे नई डिमांड्स कर रहा है, और वो ऐसी डिमांड्स कर रहा है कि जिसमें जो है आम आदमी और पाकिस्तानी उड़ के रह जाएगा और हुकूमत पाकिस्तान भी। तो ये बड़ी खतरनाक किस्म की बात है। और मैं वो तो अभी ये भी कह रहे थे कि उन्होंने तो मुसविदा भी चेंज कर दिया था और जामे मुज़ाकरात का लफ्ज भी उसमें से निकाल दिया था। ये शिकायत वो कर किससे रहे हो? हाँ,
وہ شکایت انہوں نے کل US ٹریجری سیکرٹری کے ساتھ کال کر دی. یہ بھی وہ IMF کی شکایت ادھر کر دی ہے کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. تو میں پہلی بات یہ ذرا آپ لوگ کے پروگرام کے تھرو میں یکجہتی کا اظہار کروں گا ہماری حکومت پاکستان اور وزیر خزانہ کے ساتھ. یہ بھی ایک ریکارڈ کام ہو رہا ہے تاریخ ساز کہ آپ یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں حکومت کے ساتھ. نہیں دیکھیں پاکستان تو پاکستان ہے. اگر ہمیں کوئی دبانے کی کوشش کر رہا ہے کوئی مقاصد حاصل کرنے کے لیے, اگر مجھے تو اب یہی لگ رہا ہے نا کہ اگر کوئی مقاصد حاصل کرنے کے لیے پاکستان کو زبردستی ٹارچر کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے, ہمارے اختلافات ضرور ہیں اس حکومت کے ساتھ, اور میرے تو بہت زیادہ معاشی اختلافات تک معاشی تو ذاتی کسی سے کوئی ایسی بات نہیں ہے جو پالیسیز ہیں. لیکن اگر اس کے اوپر ہمیں کوئی اگر ذاتی طور پہ بلیک میل کرے حکومت پاکستان یا پاکستان سے کوئی مفادات, تو میں پہلے تو یکجہتی کا اظہار کروں. مل کے کریں سر یکجہتی کا اظہار. اور یہ جو ہے یہ زیادتی کر رہے ہیں اگر یہ IMF والے کر رہے ہیں. دیکھیں بات یہ بڑی بات کرتے ہیں معاہدے کی. اگر انہوں نے ایک معاہدہ دے دیا اور اس پہ اگر ہم نے عمل درآمد کر دیا ہے تو روزانہ آ کے آپ معاہدہ چینج کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ بدنیتی ہے نا. بالکل ایسے. اور یہ بدنیتی IMF کو نہیں دکھانی چاہیے. اور اگر ایسا کوئی معاملہ ہے تو حکومت ریچ آؤٹ کرے ہم تک, تحریک انصاف تک, اور تحریک انصاف باقاعدہ ان کا ساتھ دے گی. اور کس طرح ساتھ دیں گے؟ مطلب آپ یکجہتی کا اظہار کریں گے یا کوئی پلان پیش کریں گے؟ کیا دیکھیں پلان بھی پیش کریں گے. میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں. جب 2018-19 میں جب ہماری حکومت آئی تھی تو کچھ اسی طریقے کے IMF کے تیور تھے اور انہوں نے اسد عمر سے بہت ہی انریزنیبل چیزیں مانگی تھی. تو اس وقت عمران خان صاحب نے جا کے سعودی عرب, چین اور UAE سے پیسے لے کر آ کے 8-9 مہینے نکالے تھے, جس کا ہمیں تانا دیا جاتا تھا کہ آپ جو ہیں آپ نے IMF پروگرام دیر سے دیا, ڈیلے کر دیا. بیسیکلی یہ چیزیں ہمارے ساتھ کی تھی انہوں نے, اور ہم نے ان کے منہ پہ IMF پروگرام مار کے 6-8 مہینے میں پہلے اپنے معاشی اشاریے بہتر کیے اور ان کو بولا کہ دیکھو آپ غلط بول رہے تھے, اب پاکستان کے معاشی اشاریے یہ, اور ان کو ٹھنڈا کر کے پیسے بھی لیے تھے. لیکن وہ سیاست کی تھی مسلم لیگ نون نے. مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ مزمل ان کو وہی سیاست سمجھ آ جائے گی کیونکہ ان کے ساتھ آپ کہہ رہے ہیں وہی ہو رہا ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ ہوا. ہاں لیکن یہ ہمیں اس وقت حکومت سے نکالنے کے لیے کام کرتے تھے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں حکومت جو بھی ہے آنا, ویسے ان کی 4-6 مہینے ہیں اگر پورا بھی ٹائم دیکھا جائے 4-5 مہینے, لیکن یہ پاکستان کا معاملہ ہے. اگر پاکستان سے کوئی ناجائز چیز کرانے کے چکر میں یہ IMF کر رہا ہے تو ان کو ریچ آؤٹ کرنا چاہیے ہمیں. ہم اور یہ مل کے جو ہے سخت فیصلے خود کریں اور پھر دنیا میں جہاں سے جو آپشن ہے اس کو ریلیز کریں تاکہ IMF کو نظر آ جائے کہ صرف وہ ہی ایک امید کی کرن تو وہ بہت بڑی ہے اس وقت اور وہ اپنا ناجائز. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کے ہاتھ رکھے بغیر کوئی دوسرا ملک بھی ہمارے اوپر ہاتھ نہیں رکھتا. ابھی چائنا نے ایک کیس دے دیا اور پھر مزید $1 ارب ملنے کی توقع ہے وہاں سے. دیکھیں ایسا بھی ایسا نہیں ہے ان کا ہاتھ, میں آپ کو بتا رہا ہوں نا, انہوں نے اس وقت بھی ہاتھ نہیں رکھ رہے تھے ہم پہ, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس وقت جو ہے پاکستان کی عزت لاج رکھ لی تھی. یہ جو 3-4 ممالک سے پیسے مل گئے تھے ہمیں, اور ابھی بھی اگر ہم مل جائیں اور آپس میں, آج سپریم کورٹ نے فیصلہ بھی دینا, آپس میں بیٹھ کے ملک کے مفاد پہ جو ہے, کیونکہ میں تو سیدھی سی بات ہے پاکستان کے لیے جو ہے نا پاکستان ہے تو ہمیں ہے. اور اگر IMF کوئی پاکستان سے کوئی ایسی چیز کروانا چاہ رہا ہے, کوئی اور طاقت کرانا چاہ رہا ہے اور IMF روزانہ نچا رہا ہے نئی ڈیمانڈ دے کر, تو یہ غلط ہے اور یہ معاہدہ تو ہونا چاہیے. چلیں جی ٹھیک ہے. مزمل اسلم صاحب بہت شکریہ, آپ کا ماہر معاشیات ہمارے ساتھ موجود تھے. تو بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں مل جانا چاہیے ان کو. نہیں تو معیشت کے اعتبار سے اگر کوئی بلیک میل کرے, بیکاز ہی از بین تھرو دیٹ, لائک پاکستان تحریک انصاف ہیز بین تھرو دیٹ کہ کس طریقے سے ان کو, اور ابھی معاہدہ ہوا نہیں ہے. صحیح بات تو یہ ہے کہ بار بار ڈیمانڈز چینج ہو رہی ہیں. ابھی تو اسٹاف لیول ایگریمنٹ بھی ہونا ہے, بہت کچھ ہونا ہے ابھی, اور سب کس کا انتظار کر رہے ہیں. جو مارچ میں آنی تھی اس سے پہلے وہ نومبر میں آ جانی تھی, لیکن ڈیلے ہوتے ہوتے معاملات یہاں تک آ گئے ہیں. لیکن جب یہ عوام اتنے مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے, سارے پیٹرول کی قیمتیں اور ساری بڑھنے کے باوجود بھی معاہدہ نہیں ہو, تو یہ بھی ایک بڑا سوال ہوگا کہ پھر اتنا برداشت کیوں کیا, اتنا کچھ سفر کیوں کیا. کیا روزمرہ کے اعتبار سے آپ کو فیل نہیں ہوتا مہنگائی؟ بے شک پیٹرول ڈلوائیں, کوئی چیز لینے کے لیے جائیں, کوئی مطلب میک اپ کے پروڈکٹ سے لے کے گھر کی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے لے کے ہر چیز میں, ٹوتھ پیسٹ کو, آپ شیمپو کو لگژری آئٹم میں ڈال کے اس پہ GST ڈبل کر دیں, یعنی 2% اسے آگے بڑھا دیں, تو پھر ظاہر ہے کیا کریں لوگ, کیا مطلب صاف ستھرا رہنا چھوڑ دیں. سگریٹ کے معاملے میں تو ٹھیک کیا ہے ویسے.